السلام علیکم۔ تازہ ترین موسمی صورتحال کے مطابق 20 ستمبر سے جمعہ 24 ستمبر کے دوران کراچی تا کشمیر بارشوں کا امکان۔ شہروں کے نام اور مکمل تفصیل اس ویڈیو میں ملاحظہ فرمائیں۔ فی الحال اگلے چند دن ملک کے اکثر علاقوں میں موسم خشک اور گرم رہے گا، تاہم اس دوران کشمیر، شمال مشرقی پنجاب، سندھ کے زیریں علاقوں میں اور بلوچستان کے مشرقی اور شمال مشرقی علاقوں میں چند مقامات پر بادل بننے اور بارش کے امکانات موجود ہیں۔ 20 ستمبر سے بارش کا نہ تھمنے والا ایک سلسلہ شروع ہونے جا رہا ہے جو سندھ تک کشمیر بارشوں کا سبب بنے گا۔ اس سلسلے سے مختلف علاقوں میں 50 سے 100 ملی میٹر اور کچھ علاقوں میں اس سے تجاوز بھی ریکارڈ بارش ہو سکتی ہے۔ تفصیلات کے مطابق ایک درمیانی شدت کا مغربی نظام 20 ستمبر کو ملک میں داخل ہوگا۔ اسی دوران خلیج بنگال اور بحیرہ عرب سے نمی والی ہوائیں بھی داخل ہو رہی ہوں گی تو ملک کے کئی علاقوں میں بارش برسنے کا سبب بنے گی۔ یاد رکھیں، اس سسٹم کے بعد ملک کے موسم میں کافی تبدیلی آئے گی اور رات میں خنکی بڑھ جانے کا امکان ہے۔ اگر صوبوں کی علیحدہ بات کریں تو خیبر پختونخوا میں 20 سے 22 ستمبر کے دوران پشاور، صوابی، وزیرستان، دیر، مانسہرہ، نوشہرہ، چراٹ، ڈیرہ اسماعیل خان، بنوں، کوہاٹ، ہزارہ، کرک، ایبٹ آباد سمیت اکثر علاقوں میں بادل بننے، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ اس دوران چند مقامات پر ژالہ باری بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اگر بلوچستان کی بات کریں تو 20 سے 24 ستمبر کے دوران کوئٹہ، سبی، جھلمگسی، لسبیلا، بیلا، نصیر آباد، جعفر آباد، تربت اور ماڑا، ہرنائی، بھاگ، پولو، سوئی، بارکھان اور دیگر علاقوں میں روزانہ کی بنیاد پر بارش کا امکان ہے۔ اگر گلگت بلتستان اور کشمیر کی بات کریں تو 20 سے 23 ستمبر کے دوران گلگت اور کشمیر کی تمام وادیوں میں بادل بننے اور ہلکی سے درمیانی شدت کی بارش کے امکانات موجود ہیں، تاہم چند علاقوں میں موسلا دھار بارش بھی دیکھنے کو ملے گی۔ اگر سندھ کی بات کریں تو دارالخلافہ کراچی سمیت حیدرآباد، لاڑکانہ، دادو، سیون، جیکب آباد، مورو، مہر، شہداد کوٹ، نواب شاہ، سکھر، خیرپور، میرس، کشمور، گھوٹکی، ٹنڈوادم، ٹنڈوالہ یار، سجاول، کیٹی بندر، ٹھٹھا سمیت تھرپارکر کے علاقوں میں 20 سے 24 ستمبر کے دوران بعض علاقوں میں روزانہ کی بنیاد پر بارش کا امکان ہے۔ یہ بھی آگاہ کرتا چلوں کہ جو بارشیں سندھ میں 17 سے 21 ستمبر کے دوران ہونی تھی وہ انشاءاللہ 20 سے 24 ستمبر کے دوران دیکھنے کو ملیں گی۔ اگر پنجاب کی بات کریں تو پنجاب میں 20 سے 22 ستمبر کے دوران لاہور، راولپنڈی، اسلام آباد، مری، اٹک، چکوال، سرگودا، خوشاب، تلہ گنگ، وادی سون، میاں والی، بھکر، فیصل آباد، سہیوال، اکاڑا، پاک پتن، سمندری، کھیوڑا، فیصل آباد، شیخوپورہ، گجرات، گوجرانوالہ، ملتان، جھنگ، مظفر گڑھ، لیا، چوک اعظم، ڈیرہ غازی خان، راجن پور، رحیم یار خان سمیت اکثر علاقوں میں بادل بننے، آندھی اور گرج چمک کے ساتھ بارش کے امکانات موجود ہیں۔ اگلی اپڈیٹ تک کے لیے اجازت دیں۔ اللہ نگہبان۔